अस्सलाम वालेकुम। मैं आपको सुना रही हूँ साबिर हुसैन राजपूत की शिकारियात सीरीज़ की एक कहानी जिसका नाम है पागल की माँ और शहद की मक्खी, और ये इसका पार्ट 2 और लास्ट पार्ट है। बुज़दिल बाप अपने बच्चों की खातिर दलेर भी हो जाया करता है, और बाज़ हालात में बड़ा दलेर बाप बच्चों की खातिर बुज़दिल बन जाया करता है, क्योंकि अपने बच्चों का मफाद उसे बुज़दिली में नज़र आता है। यही कैफियत मेरी हो गई। मैं मौत से कभी नहीं डरा था, मगर खुदा ने बच्चा अता किया तो मैंने हथियार डालने की सोच ली। मैंने उस औरत से नज़रें हटा ली, लेकिन यूँ मालूम होता था जैसे उसने मुझे अपने जादू में गिरफ़्तार कर लिया। मैंने कोशिश की कि उसकी तरफ ना देखूं, मगर मेरी गर्दन खुद ही पीछे को मुड़ गई और नज़रें ऊपर उठ गई। वो बुत की तरह वहीं खड़ी थी। भेड़िए की आवाज़ एक बार फिर आई, लेकिन अब के कहका ना सुनाई दिया। सबको बुला लेते हैं, मेरे साथी ने कहा। तुम जाकर उन्हें बुला लाओ। लेकिन तुम्हारा यहाँ अकेले रहना ठीक नहीं, मैंने उसे कहा। मैंने उधर देखा जिधर से हम नीचे उतरे थे। ऊपर मेरे 2 दोस्त खड़े थे, वो हमारे लिए परेशान थे। मैं और मेरा साथी ये फैसला करके उधर चल पड़े, कुत्तों को ले आते हैं, जो होगा देखा जाएगा। मेरे कम अकल जहन ने यह फ़ैसला मंजूर कर लिया। हम उस तरफ दौड़ पड़े और सामने जो 2 लड़के खड़े थे उन्हें हाथों के इशारों से बुलाने लगे। वो पीछे को गए। हम सरकंडों तक पहुँचे तो हमें अपने कुत्तों के भौंकने की आवाज़ें सुनाई देने लगी। कुत्ते और हमारे दोस्त आ रहे थे। मैंने घूम कर देखा, मुझे औरत नज़र आई। मुझे खुशी सी हुई कि वो कोई खाना बदोश थी और हमें दिलचस्पी से देखकर अब वापस चली गई है। 13 कुत्ते और हमारे तमाम साथी दौड़ते हुए नीचे उतर आए। सरकुंडों में से गुजरते हम तक पहुँचे। हमने उन्हें बताया कि जो कुछ है वो उस खो में है। हमने उन्हें भेड़िए की आवाज़ों और कहकों के मुतालिक बताया और कहा, हिम्मत है तो कुत्तों को खो में छोड़ते हैं। उन्हें भेड़िए की मुश्क मिल गई तो मसला हल हो जाएगा, मगर मुश्क ना हुई तो ये मामला बहुत ही ख़तरनाक है। तकरीबन सब ने कहा कि वापस नहीं जाएंगे। अगर ये जिन होते तो अब तक हमें नुकसान पहुंचा चुके होते। अचानक ही हम सब दलेर हो गए। कुत्तों को हमने खोला नहीं, जंजीरों में ही आगे ले गए। सामने वाली दीवार की तरफ से हमने देखा कि खाना बदोश औरत दौड़ी आ रही थी। उसका रुख उस खो की तरफ था जिसके अंदर से भेड़िए की आवाज़ें और कहके सुनाई दिए थे। हमने अपनी रफ्तार कम कर दी। मैं जान गया कि ये औरत ऊपर से किस तरफ से नीचे आई है। किसी जगह ढलान थी जो खो से दूर थी, वो उधर से आई थी। वो उस छोटी सी टीकरी पर चढ़ गई जो खो के सामने थी। उसकी पीठ खो की तरफ और मुंह हमारी तरफ था। हम करीब गए तो उसने दोनों बाजू फैला दिए। कुत्ते ना छोड़ना, अंदर मेरा बेटा है, खुदा के लिए यहाँ से चले जाओ। उसकी आवाज़ रुंध गई। वो बिल्कुल इस तरह बोलने लगी जैसे बैन कर रही हो। मुझे उसके तमाम अल्फाज याद नहीं रहे, लेकिन वो हमें कह रही थी कि हम खो के करीब कुत्ते ना लाएं। हम तमाम के तमाम नौजवान रुक गए। हमने ये भी सुन रखा था कि जिन्नात इंसानों को अजीब और दिलचस्प धोखे दिया करते हैं। उस औरत को भी हम धोखा समझने लगे। अगर हम में से कोई एक लड़का डर कर भाग उठता तो हम सब भाग उठते। ये जिन थे जो हमारे साथ कोई खेल खेल रहे थे। हमने देखा कि औरत के अकब से वही पागल जिसे हमने पराठे खिलाए थे खो के दहाने में यूं सामने आया कि पहले उसका सर नज़र आया, फिर वो ऊपर उठने लगा। दहाने से निकलकर वो टीकरी पर चढ़ा। औरत उसे ना देख सकी। उसकी तवज्जो हमारी तरफ थी। पागल भेड़िए की तरह हुर्राया। उसने औरत को दोनों बाजुओं में जकड़ लिया और भेड़िए और कुत्ते की तरह मुंह उसके कंधे पर डाल दिया। उसने दांत गाड़ दिए। दहाने से नमूदार होने और औरत के कंधे पर दांत गाड़ने तक 2 या 3 सेकंड लगे होंगे। औरत ने बड़ी ज़ोर से चीख मारी। पागल उसे भंबोड़ रहा था। हम तमाम ख़तरे भूल गए और औरत को छुड़ाने के लिए दौड़े। पागल के दांत उसके गोश्त में उतर गए। वो चीख रही थी, सख्त तकलीफ़ में थी, लेकिन हमें कुत्तों के साथ अपनी तरफ आता देखकर वो चिल्लाने लगी, कुत्तों को पीछे रखो, ये मेरा बेटा है, इसे ना मारना, ये पागल है, कुत्ते दूर रखो। हम करीब पहुँचे तो पागल ने औरत को छोड़कर कहका लगाया। ये वही कहका था जो हमने कई बार सुना था।
وہ پیچھے کو گیا اور کھو میں غائب ہو گیا۔ اندر سے بھیڑیے کی آوازیں سنائی دی۔ یہ اس پاگل کی آوازیں تھیں۔ عورت ڈھیری نما ٹیکری سے اتر آئی، اس نے ہاتھ اپنے کندھے پر رکھا ہوا تھا، وہ بیٹھ گئی اور ہچکیاں لے لے کے رونے لگی۔ تم انسان ہو؟ میرے دوست راجہ شہباز خان نے اپنی کلہاڑی کا چمکتا ہوا پھل اس کے منہ کے قریب کر کے پوچھا۔ تو اور کیا ہوں؟ عورت نے غصے سے کہا۔ میں ماں ہوں، اس پاگل کی ماں ہوں۔ اس کے کندھے سے کرتا خون سے لال ہو گیا تھا۔ ہم اسے وہاں سے اٹھا لائے۔ وہ ہمارے ساتھ چلی تھی کہ دو خانہ بدوش مرد کسی طرف سے دوڑتے آئے۔ ان لوگوں کی زبان بھی عجیب تھی، کوئی لفظ پنجابی کا تھا، کوئی اردو کا، اور باقی الفاظ ان کی اپنی زبان کے تھے۔ یہ دونوں آدمی اس کے ساتھ غصے سے بول رہے تھے اور وہ میرا بیٹا کہے جا رہی تھی۔ انہوں نے اس کا زخمی کندھا دیکھا تو ہم نے انہیں بتایا کہ یہ کس طرح زخمی ہوئی ہے۔ اگر تم اسے چھڑا نہ لیتے تو وہ اس کا خون پی جاتا۔ ایک خانہ بدوش نے کہا، اس کا دماغ تو خدا نے واپس لے لیا ہے، اسے معلوم ہی نہیں کہ یہ اس کی ماں ہے۔ ہم ان کے ساتھ ہی اس جگہ سے اوپر آ گئے اور اسی درخت کے نیچے بیٹھ گئے جہاں پاگل ہمارے پاس آیا تھا، اور ہم نے اسے پراٹھے دیے تھے۔ ان خانہ بدوشوں نے ہمیں بتایا کہ انہوں نے کہاں ڈیرا ڈالا ہوا ہے۔ وہ جگہ ہمارے گاؤں سے کم و بیش 3 میل دور تھی۔ اس پاگل کے متعلق انہوں نے بتایا کہ ان کا ساتھی ہے، اس کی عمر 25-26 سال ہے۔ ایک روز اس نے اپنے قبیلے کی ایک خانہ بدوش جوان لڑکی کو بازوؤں میں جکڑ لیا اور دانت اس کے کندھے میں گاڑ دیے۔ لڑکی چیخنے لگی۔ ہم سب چھڑانے کے لیے دوڑے تو اس نے لڑکی کو چھوڑ کر ایک آدمی کے بازو میں دانت گاڑ دیے۔ ہم نے اسے مارا پیٹا اور وہ بھاگ گیا۔ اس وقت یہ خانہ بدوش کسی اور جگہ تھے جو زیادہ دور نہیں تھی۔ اس واقعے کے بعد وہ پاگل انہیں خیمہ گاہ سے دور دور منڈلاتا نظر آیا۔ ان لوگوں نے بتایا کہ یہ جب ٹھیک حالت میں ہوا کرتا تھا تو شغل اور مذاق کے طور پر بھیڑیے کی طرح بولا کرتا تھا۔ پاگل پن کی حالت میں ماں نے اسے دیکھ لیا اور دوڑی گئی۔ اس نے ماں کو پکڑ لیا اور اس کی ایک ٹانگ میں دانت گاڑ دیے۔ آدمی چھڑانے کو دوڑے تو وہ بھاگ گیا۔ ہم نے ان سے پوچھا کہ اس شخص کے اچانک پاگل ہو جانے کی وجہ کیا ہے؟ اسے باولے کتے نے کاٹا ہوگا یا اس نے مردار کا گوشت کھا لیا ہوگا۔ یہ لوگ رینگنے اور چلنے والی ہر چیز کو کھا جاتے تھے۔ اس نے کوئی ایسا جانور کھا لیا ہوگا جس میں زہر کا اثر ہوگا۔ ان لوگوں کو کچھ بھی معلوم نہیں تھا، انہیں صرف یہ معلوم تھا کہ اسے باولے کتے نے نہیں کاٹا۔ ہم ماہرین نفسیات نہیں تھے، علم نفسیات کا کبھی نام بھی نہیں سنا تھا، ڈاکٹری سے بھی ناواقف تھے۔ ہمارا ڈاکٹر گاؤں کا ایک سیانہ تھا۔ اصل ڈاکٹر شہر کے سرکاری اسپتال میں تھا، جس کے متعلق ہم صرف یہ جانتے تھے کہ جب مریض مرنے والا ہوتا ہے تو اس کے پاس لے جاتے ہیں، یا وہ مقتولوں کی لاشوں کی چیر پھاڑ کر کے پوسٹ مارٹم کرتا ہے۔ آج کل دیہات میں یہ رواج ہو گیا کہ کسی کو کوئی ذہنی عارضہ لاحق ہو جائے اور وہ پاگلوں سی حرکتیں کرے تو اسے شہر میں کسی ڈاکٹر کے پاس لے جاتے اور علاج کراتے۔ ہماری جوانی کے دور میں ذہنی امراض نہ ہونے کے برابر تھے۔ کبھی کبھار سنتے تھے کہ کوئی پاگل ہو گیا ہے۔ زیادہ تر کیس باولے کتے کے کاٹنے سے ہوتے تھے۔ آدمی پاگل ہو کر گھر والوں کو کاٹتا تھا۔ ایسے آدمی کو رسوں اور زنجیروں میں باندھ دیتے تھے اور گھر والے دل میں دعا کرتے تھے کہ یہ جلدی مر جائے۔ اس زمانے میں باولے پن کے علاج کے انجیکشن نہیں تھے اور کوئی مؤثر دوائی بھی نہیں تھی۔ پاگل کا انجام بہت برا ہوتا تھا، اور اگر کوئی کسی اور وجہ سے پاگل ہو جائے تو سب سے پہلے اسے پیروں، فقیروں اور عاملوں کے پاس لے جایا جاتا، تعویذ دیے جاتے، ٹونے ٹوٹکے کیے جاتے۔ عام طور پر یہ کسی جن کا قبضہ سمجھا جاتا تھا۔ مرض جڑ پکڑ لیتا اور پاگل گھر اور گاؤں والوں کے لیے مصیبت بن جاتا۔ یہ لوگ تو ہم سے بھی زیادہ پسماندہ اور توہم پرست تھے۔ ان خانہ بدوشوں کے رسم و رواج نرالے اور پراسرار تھے۔ ایک خانہ بدوش نے اس پاگل کے متعلق باتیں کرتے ہوئے کہا، اس نے اپنی ماں کو 2 بار کاٹا ہے، اب وہ بھی پاگل ہو جائے گی۔ ماں پاگل نہیں ہو سکتی، ماں چلانے لگی۔ بچہ ماں کی بوٹی بوٹی ادھیڑ لے، ماں پاگل نہیں ہو سکتی۔ میرے بچے کو واپس لے چلو یا مجھے اس کے پاس چھوڑ جاؤ، اس نے ہمیں مصیبت میں ڈال رکھا ہے۔ ایک خانہ بدوش نے کہا، اس کے پاگل بیٹے نے یہاں اس کھو میں ڈیرا جما لیا ہے۔
اسے جب موقع ملتا ہے یہاں آ جاتی ہے اور دور سے اپنے بیٹے کو دیکھتی رہتی ہے۔ ہم 3-4 بار اسے یہاں سے گھسیٹ کر لے گئے۔ آج صبح ہم جاگے تو یہ غائب تھی۔ ہم ادھر کو دوڑے اور یہ تماشا دیکھا۔ اس شخص نے پاگل پن کی کچھ وجوہات بیان کی، جن میں ایک یہ تھی کہ اس نے اپنے کسی بڑے کی روح کو کسی نازیبا حرکت سے ناراض کیا ہے۔ ہم جہاں جاتے ہیں ہمارے بڑوں کی روحیں ہمارے ساتھ رہتی ہیں۔ ان کے ساتھ کچھ ایسے لوگوں کی روحیں ہوتی ہیں جو شیطان ہمارے بڑے کسی پر ناراض ہو جائیں تو اس میں ایک شیطان روح داخل کر دیتے۔ ایسے آدمی پر کسی پیر اور مرشد کے تعویذ کا اثر نہیں ہوتا۔ وہ درندوں کی طرح رہتا ہے اور کچھ عرصے بعد بھیڑیا، گیدڑ یا کوئی اور درندہ بن جاتا ہے۔ ہم ان لوگوں کی باتیں سچ مانتے گئے۔ ایسی سنسنی خیز باتیں اچھی لگا کرتی تھیں۔ ان کی باتوں کے دوران ہمیں بھیڑیے کی آواز اور کہکے 3-4 بار سنائی دیے۔ میں نے یہ بالکل نہیں سوچا کہ یہ پاگل ہمارے پاس آیا تھا تو اس نے کسی کو کاٹنے کی کوشش نہیں کی تھی۔ اس نے دور سے ہاتھوں کے جو اشارے کیے تھے ان کا مطلب یہ تھا کہ کتوں کو ایک طرف کر دو۔ اس نے ہمارے پراٹھوں کو للچائی ہوئی نظروں سے دیکھا تھا اور اس نے پراٹھے کھائے بھی تھے۔ اسے بھوک کا احساس تھا۔ پاگل کو بھوک کا احساس کم ہی ہوتا ہے۔ ہمارے علاقے میں بیری کے درخت اور بیری کی جھاڑیاں بہت ہوتی ہیں۔ وہ شاید ان پر زندہ رہا ہوگا۔ وہ دونوں خانہ بدوش پاگل کی ماں کو اپنے ساتھ لے گئے اور ہم اپنے گاؤں کو چل پڑے۔ ہم خوش بھی تھے، مضطرب بھی۔ خوشی یہ تھی کہ ہم نے بھیڑیے کی آوازوں اور انسانی کہکوں کا راز پا لیا ہے، اور اضطراب یہ تھا کہ ایک انسان پاگل ہو گیا تھا جس کی قسمت میں نہ جانے کیسی موت لکھی تھی۔ اس کی ماں کا خیال آتا تھا تو ہمارے جذبات ہل جاتے تھے۔ ماں کہتی تھی کہ اس کا بچہ اس کے جسم کی بوٹی بوٹی کھا جائے اور ٹھیک ہو جائے۔ ہم اپنے گاؤں میں داخل ہوئے تو اعلان کرنے لگے کہ وہاں کوئی بھیڑیا نہیں ہے۔ گاؤں کے لوگ جمع ہو گئے۔ ہم نے انہیں سارا واقعہ سنایا اور کہا کہ دوسرے گاؤں کے لوگ یہاں سے گزریں تو انہیں بھی بتاتے رہے کہ یہ بھیڑیا نہیں، ایک پاگل انسان ہے۔ کسی کو نہ بتانا، ہمارے ایک بزرگ نے کہا۔ لوگوں نے اسے بھیڑیا سمجھ کر وہ راستہ چھوڑ دیا ہے۔ جن لوگوں نے کہہ کے سنے ہیں وہ اسے شرشرار سمجھتے ہیں۔ اگر ہم نے لوگوں کو یہ بتا دیا کہ وہ پاگل خانہ بدوش ہے تو کوئی اسے قتل کر دے گا۔ انسان پاگل ہو، دوسروں کو کاٹتا پھرے تو بھی اسے مارنا قتل ہے اور یہ گناہ ہے۔ اس بیچارے کو اپنی موت مرنے دو، یہ خون اپنے سر نہ لو۔ تم جانتے ہو کہ باولے کتے کے کاٹے ہوئے آدمی کو گھر والے اپنے ہاتھوں چوری چھپے زہر دے دیتے ہیں۔ ایک لاوارث پاگل کو تو لوگ فوراً قتل کر دیں گے۔ 3-4 روز بعد 3 خانہ بدوش عورتیں ہمارے گاؤں میں اپنی بنائی ہوئی اشیاء بیچنے آئیں۔ میں نے اپنے 3-4 دوستوں کے ساتھ انہیں روک لیا۔ خانہ بدوش عورتیں قریبی گاؤں سے لسی مانگنے بھی آیا کرتی تھیں۔ ہم نے انہیں کہا کہ لسی کی ڈولی دیں گے، ہمیں اس پاگل کے متعلق کچھ بتاؤ۔ انہوں نے وہی قصہ سنایا جو ان کے 2 آدمی سنا چکے تھے۔ ہم نے اور زیادہ قریدا تو انہوں نے بتایا کہ اس کی منگیتر بہت خوبصورت تھی۔ یہ لڑکی اسے پسند نہیں کرتی تھی، یہ آدمی اسے بہت زیادہ پسند کرتا تھا۔ لڑکی کی دوستی ایک اور خانہ بدوش کے ساتھ تھی جو کسی دوسرے قبیلے کا تھا۔ اس لڑکی نے اس آدمی کو ایک بار یہاں تک کہہ دیا کہ تم مجھے بہت برے لگتے ہو، میری شادی تمہارے ساتھ ہو گئی تو میں بھاگ جاؤں گی۔ اس لڑکی نے یہی کیا۔ وہ شادی سے انکار نہیں کر سکتی تھی۔ بزرگوں کے فیصلے ہر کسی کو ماننے پڑتے تھے۔ شادی ہو گئی۔ لڑکی کو دلہن بنا کر رات کو الگ خیمے میں بٹھا دیا گیا۔ ناچ گانا ہوتا رہا۔ دلہا خیمے میں گیا تو لڑکی وہاں نہیں تھی۔ اس کے نکل جانے کے بہت دیر بعد اس کی گمشدگی کا پتہ چلا تھا، اس لیے وہ دور نکل گئی تھی۔ ہمارے آدمی اس قبیلے کی تلاش میں گئے جس میں لڑکی کی پسند کا آدمی تھا۔ ان لوگوں نے کہا کہ لڑکی ان کے پاس نہیں آئی۔ اب پتہ چلا ہے کہ لڑکی انہی کے پاس ہے، مگر وہ لوگ معلوم نہیں کہاں چلے گئے ہیں۔ دوسرے ہی دن اس آدمی نے ایک لڑکی کو کاٹ لیا، پھر ایک آدمی کو کاٹا اور بھاگ گیا۔ اس کے بعد بہت دن گزر گئے۔ ہم نے کئی بار سوچا کہ پاگل کو دیکھنے جائیں۔ اس دوران 2-3 آدمیوں نے ہمارے گاؤں کے قریب سے گزرتے بتایا تھا کہ فلاں جگہ کوئی شرشرار ہے جو بھیڑیے کی طرح بھونکتا اور انسانوں کی طرح ہنستا ہے۔ ان اطلاعوں سے ہمیں پتہ چلتا رہا کہ پاگل ابھی وہیں ہے۔
चंद रोज़ बाद वही 3 औरतें जो हमें पागल की दुल्हन का किस्सा सुना गई थीं एक बार फिर हमें मिल गईं। मैं अपने 2 दोस्तों के साथ खेतों में था। मैंने पिछली मुलाकात में उन्हें मिट्टी की अपनी डोली में लस्सी दी थी और उनसे 2-4 चीज़ें बिला ज़रूरत ही ले ली थी। उन्होंने बताया कि पागल को वापस ले आए हैं और वो अब ठीक है। ये बड़ी अजीब खबर थी। इन औरतों ने जो वाक़या सुनाया वो इस तरह था कि जिस रोज़ ये तीनों औरतें हमें गाँव में मिली थीं, उससे 2-3 रोज़ बाद पागल की माँ गायब हो गई। सब जान गए कि अपने बेटे को देखने फिर से चली गई है। आदमी उसके पीछे गए और उसी जगह पहुँचे जहाँ हमने पागल को देखा था। वहाँ उन्होंने देखा कि माँ अपने बेटे को उठाने की कोशिश कर रही थी। बेटे की ये हालत थी कि सर से पाँव तक सूजा हुआ था। चेहरा इतना ज़्यादा सूज गया था कि आंखें नज़र नहीं आती थी। वो बेहोश पड़ा था, मरा हुआ नहीं था। माँ उसे उठाने की कोशिश कर रही थी। इन आदमियों ने उसकी हालत देखी तो वो मुतमईन हुए कि ये मर रहा है। उसकी माँ की दुहाई और फरियादों से मुतासिर होकर ये आदमी पागल को उठा लाए। माँ कहती थी कि ये मर रहा है और वो अपने बेटे को इज़्ज़त और प्यार से दुनिया से रुखसत करेगी। खाना बदोशों ने भी उसे इसी उम्मीद पर उठा लिया कि थोड़ी देर बाद मर ही जाएगा, इसलिए कोई ख़तरा नहीं। इसकी माँ को ये इत्मीनान तो मिल जाएगा कि इसका बेटा जंगल बयाबान में नहीं मरा और उसे गीदड़ और गिद्ध नहीं खा गए। उन औरतों ने बताया कि जब उसे खेमागाह में लाया गया तो कबीले के सबसे ज़्यादा बूढ़े आदमी ने उसे देखा। पागल के मुंह पर शहद लथड़ा हुआ था जिसमें चींटियाँ चिपकी हुई थी। हाथों के साथ भी शहद था और उसके कुर्ते पर भी जगह जगह शहद लगा हुआ था। उस बूढ़े ने बताया कि ये पागल था, इसे किसी दरख्त पर शहद का छत्ता नज़र आ गया होगा और ये शहद की मक्खियों से बेपरवाह ऊपर चला गया होगा। ये भी हो सकता है कि शहद का छत्ता खो के अंदर ही हो। बहरहाल ये सबूत साफ नज़र आ रहा था कि उसने पागलपने में छत्ते पर हाथ डाला और शहद खाने की कोशिश की। मक्खियाँ उस पर टूट पड़ी और जिस्म पर कोई जगह ना छोड़ी जहाँ उन्होंने डंक ना मारा हो। बूढ़े ने अपने किसी पुराने तजर्बे के मुताबिक पागल के मुंह में कोई दवाई डालनी शुरू कर दी और सारे जिस्म पर कुछ मल दिया। ये लोग जड़ी बूटियों के माहिर हुआ करते थे। बूढ़े ने तमाम रात पागल के साथ जागते गुजारी। दूसरे दिन पागल जिंदा था और सोजन में कमी थी। बूढ़ा दवाई देता रहा। 4-5 रोज़ बाद सोजन आधी से भी कम हो गई और डंक के निशान नज़र आने लगे। माता की तरह जिस्म पर हर जगह लाल लाल निशान थे। पागल होश में आ चुका था, बैठता और खड़ा होता था। 2-3 रोज़ बाद उसने सबसे पहले माँ को पहचाना और उसके आंसू निकल आए। फिर उसने हर किसी को पहचान लिया। उन औरतों ने बताया कि अब वो ठीक है, किसी को कुछ नहीं कहता, अलबत्ता बोलता नहीं, बातें समझता है मगर जवाब नहीं देता। हम उसी रोज़ उन खाना बदोशों की खेमागाह में गए। बाहर के लोगों को वो अंदर नहीं जाने देते थे। पागल की माँ ने हमें पहचान लिया। वो खुशी से दौड़ी आई और हमें बताया कि उसका बेटा ठीक हो गया है। माँ ने उसे बुला लिया, हमने उसे पहचान लिया। हम सब ने उसके साथ हाथ मिलाया। वो मुस्कुरा रहा था। यार ज़रा भेड़िए की तरह बोलो, मेरे एक शरारती दोस्त ने कहा। वो और ज़्यादा मुस्कुराया। हमने उससे पूछा कि उससे क्या हुआ था। उसने कंधे सुकेड़े और गर्दन को खम दिया। इसका मतलब ये था कि उसे कुछ पता नहीं। मैंने पूछा कि उसे याद है कि हमने उसे पराठे खिलाए थे। उसने सर हिलाया। उसे याद नहीं था। उधर से वो बूढ़ा आ गया। हमने उससे पूछा कि उसने इसे किस तरह ठीक किया है। बूढ़े ने माँ और बेटे को वहाँ से चले जाने को कहा। वो चले गए तो बूढ़े ने बताया कि इसे दुल्हन के सदमे ने पागल किया था। इनका ख्याल था कि इसके अंदर कोई बदरूह दाखिल हो गई है। इसे जब सूजी हुई लाश की हालत में लाए तो बूढ़े ने तजर्बे के तौर पर उसे एक दवाई दी और जिस्म पर कुछ मला। बूढ़े ने हमारे इसरार के बावजूद हमें ना बताया कि दवाई कौन सी जड़ी बूटियों की थी और जिस्म पर क्या मला था। ये उन लोगों का राज था। बूढ़े ने रात भर जाग कर मुशाहिदा किया कि दवाई का क्या असर हो रहा था। बूढ़े ने अपना तजर्बा जारी रखा और कामयाब हो गया। उसने कहा, मैंने जो दवाई दी थी वो शहद की मक्खियों के काटने का इलाज था, लेकिन जब ये होश में आया तो मैंने देखा कि इसका पागलपन ख़त्म हो गया है। मुझे अपने बाप की एक बात याद आई। उसने कहा था कि जिस तरह शहद में कुदरत ने 100 खूबियाँ डाल रखी हैं, इसी तरह शहद की मक्खी के जहर में भी एक करामत है। मैंने इस आदमी को मक्खी के जहर का असर ज़ाइल करने वाली दवाई देनी बंद कर दी। मेरे तजर्बे ने मुझे बताया कि इसका पागलपन
شہد کی مکھیوں کے زہر کی وجہ سے ٹھیک ہو رہا ہے۔ میں نے دوائی بدل دی اور اسے طاقت کی دوائی دینے لگا، اس سے یہ ٹھیک ہو گیا۔ اس کی ابھی زبان نہیں کھلی، مجھے امید ہے کہ یہ جلدی بولنے لگے گا۔ اس پر کسی بدروح کا اثر نہیں، یہ صدمے کا اثر تھا جس میں غصہ زیادہ تھا۔ 10-15 روز بعد ہم اسے دیکھنے کے لیے ایک بار پھر گئے، مگر وہ لوگ جا چکے تھے۔ کیوں یہ زبردست کہانی اپنے اختتام کو پہنچی، آپ کمنٹ کر کے ضرور بتائیے گا کہ آپ کو یہ کہانی کیسی لگی، اور اگر یہ کہانی یا میرا انداز پسند آئے تو اس چینل کو سبسکرائب ضرور کر لیں اور اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کیجیے۔ اللہ حافظ، اللہ نگہبان۔